پاکستان کے قبائلی علاقوں میں حکومت کی رٹ کو چیلنج کیے جانے کا سلسلہ کافی عرصے سے جاری تھا مگر یہ حقیقت دنیا کے سامنے اس وقت آئی جب پاکستان کے سوئٹزرلینڈ سوات میں مقامی طالبان نے حکومت کی عملداری کو چیلنج کیا بات اس سوال سے شروع کرتے ہیں کہ انسرجنسی کیا ہے انسرجنسی ایک منظم مزاحمت ہے جو کسی موجودہ اور قانونی طور پر منتخب حکومت کو گرانے کے لیے شروع کی جا رہی Well, insurgency in its simplest definition. آسان ترین الفاظ میں انسرجنسی ملک کی اندرونی یا بیرونی امداد کے ذریعے چلائی جانے والی ایسی تحریک ہے جس کا مقصد حکومت کو گرانا یا بدلنا ہو پاکستان کے تناظر میں انسرجنسی کی ایک وجہ ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان اور امریکہ کا اتحاد اس کے علاوہ غربت سماجی مواقع میں کمی اور حکومت کی بے توجہی بھی حکومت مخالف قوتوں کو اپنی جگہ بنانے کا موقع دیتی ہے پاکستان کے قبائلی اور نیم قبائلی علاقوں کو ترقیاتی کاموں کے لیے نظر انداز کیا گیا نہ صرف یہ کہ ان علاقوں میں انتہا پسند گروہ افغانستان کی جنگ میں سوویت یونین کے خلاف لڑنے کے لیے مجاہدین بن کر آئے بلکہ وہاں مرکزی طاقت مضبوط نہیں تھی اگر وہاں مرکزی حکومت موجود بھی تھی تو وہ بہت کمزور تھی لہذا جب انتہا پسندوں نے ان علاقوں کا انتظام چھینا تو حکومت نے ان کا مقابلہ مطلوبہ قوت کے ساتھ نہیں کیا تیسری دنیا کے ممالک میں عام آبادی سہولیات کی کمی تو برداشت کر لیتی ہے مگر کمزور قانونی اداروں کی موجودگی میں طاقتور کا ساتھ دینا اس کی مجبوری ہے میرا خیال ہے کہ ہمیں نہ صرف اس کی وجوہات کو دیکھنا چاہیے بلکہ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ انتہا پسندوں کی لیڈرشپ کیا مہیا کر رہی تھی انہوں نے ایک طرف عام آبادی کے لیے کام کیے اور ان کو سہولیات دیں اور دوسری طرف اپنی مخالفت کرنے والوں کو ختم کر دیا تشدد پسندی کا مقابلہ کیسے کیا جائے اس سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ کاؤنٹر انسرجنسی کیا ہے کاؤنٹر انسرجنسی از اے ٹیکنیک کاؤنٹر انسرجنسی ایک ایسی ٹیکنیک ہے جس میں مسلح تحریک کو ناکام بنانے کے لیے طاقت کے تمام ذرائع استعمال کیے جاتے ہیں یعنی سیاسی طاقت معاشی طاقت اور فوجی طاقت تاکہ ایک منتخب اور قانون حکومت کے خلاف مسلح تحریک کو ختم کیا جائے کاؤنٹر انسرجنسی از بیسیکلی بنیادی طور پر کاؤنٹر انسرجنسی ایک حربہ ہے یا اسے ایسی حکمت عملی بھی کہا جا سکتا ہے جو عوام کی حفاظت اور ان کی مدد کر کے عوامی حمایت حاصل کرنے پر مرکوز ہوتی ہے یہ جانتے ہوئے کہ تشدد پسند اس وقت تک کام نہیں کر سکتے جب تک کہ انہیں عوام کی حمایت حاصل نہ ہو تو آپ جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ہے سیکورٹی کا نفاذ تاکہ عام آبادی کو حفاظت کا احساس ہو سکے اور پھر ان میں یہ تحریک پیدا کی جائے کہ وہ حکومت کا ساتھ دیں جو کہ تشدد پسندوں کا خاتمہ کر رہی ہے نہ کہ مسلح گروہوں کا ایسی حکومتیں جنہیں مسلح تحریکوں کا سامنا رہا ہے وہ مختلف طریقوں سے اس پر قابو پانے کی کوششیں کرتی رہی ہیں میرے خیال میں جو طریقے حقیقتاً زیادہ کامیاب رہے ہیں وہ ایسے طریقے ہیں جن میں تشدد پسندوں کی ناراضگی کی اصل وجوہات جاننے کی کوشش کی گئی ہے اور یہ شعبے ہوں گے بہتر حکومت قانون کی حکمرانی معاشی سرگرمیاں بنیادی انسانی ضروریات خوراک پانی رہائش تعلیم اور یہ سب مل کر تشدد پسندوں کے خلاف لڑنے کے لیے بہت کامیاب طریقے بن جاتے ہیں ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ زیادہ تر ممالک مسلح تحریکوں سے نمٹنے کے لیے فوجی طاقت کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ ان کے خیال میں فوج اس مسئلے پر زیادہ جلدی قابو پا سکتی ہے انسرجنسی کی وجوہات اور اس کے پیمانے کا اندازہ لگانا انتہائی اہم ہے کیونکہ اس کے بعد ہی یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس سے نمٹنے کے لیے کس سمت پر توجہ دینا زیادہ کامیاب ثابت ہوگا کبھی کبھی مسلح تحریکوں کو طاقت کا استعمال کیے بغیر بھی کچلا جا سکتا ہے اگر مسلح تحریک کمزور ہے تو آپ اپنی ترجیحات ایک قابل حکومت قائم کرنے انصاف کی فراہمی یا معاشی ترقی لانے پر مرکوز کر سکتے ہیں اگر مسلح تحریک مضبوط ہے تو آپ کو لوگوں کی حفاظت کو ترجیح دینی ہوگی کیونکہ جب تک حکومت اور اس کے اتحادی ادارے لوگوں کی حفاظت نہ کریں گے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ ان کے لیے اور کیا کچھ کر رہے ہیں
کئی بار مسلح تحریک کسی بھی ملک میں معاشی مواقع کی کمی کی وجہ سے اٹھتی ہے یا حکومت کی سروسز میں کمی کے باعث. ایسی حکومت کو معاشی امداد دی جا سکتی ہے تاکہ وہ ان شعبوں میں بہتری لا کر خطرات سے نمٹ سکے. اگر فتنہ پسند مسلح ہیں اور دہشت گرد حملے کر رہے ہیں تو ملٹری ان کا مقابلہ کرے تاکہ سیکیورٹی کو یقینی بنایا جا سکے. قانون کی حکمرانی اور مقامی حکومتوں کو مضبوط کرنے کے لیے پولیس یا ملٹری کے ذریعے حالات کو کنٹرول کیا جاتا ہے, مگر خطے کی عام آبادی کے لیے معاشی سرگرمیاں فراہم کرنا بھی بنیادی اقدامات میں شامل ہے. وہ کیا طریقے ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے قانون کی حکمرانی لائی جائے, مقامی سیاسی حکومت کو مضبوط کیا جائے, یہ یقینی بنایا جائے کہ علاقے کے لوگوں کو معاشی مواقع دستیاب ہوں گے اور معیشت کو مستحکم کیا جائے؟ یہ ایک ایسا کیس ہے جس میں آپ کو دو کام کرنے ہیں. ایک فزیکل سیکیورٹی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ملٹری اور پولیس کی ضرورت ہے جو فزیکل سیکیورٹی دے کر ایک محفوظ فضا قائم کر سکے, مگر اس کے ساتھ ساتھ سرمایہ کاری انفراسٹرکچر کا قیام بھی ضروری ہے. تنازعات کو ختم کرنے کے روایتی اور رائج طریقوں کے ذریعے قانون کی حکمرانی, باصلاحیت اور قابل بھروسہ پولیس جو بعد میں ہولڈ اینڈ بلڈ کی پالیسی پہ کارآمد ثابت ہو, اور مقامی آبادی میں یہ تاثر نہ ہو کہ یہ پولیس فورس یا ملٹری فورس لٹیرے بن رہے ہیں. ایک چیز جس پر بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ایک پولیس اہلکار یا فرنٹیئر کور کے رکن کا رویہ عام آدمی کے ساتھ کیسا ہے اور وہ اپنے ہی لوگوں سے کتنی عزت سے پیش آتے ہیں. یہ اقدامات ڈائریکٹ سپورٹ کہلاتے ہیں, مگر کاؤنٹر انسرجنسی میں انڈائریکٹ سپورٹ کو بھی بہت اہم سمجھا جاتا ہے. انڈائریکٹ میرے خیال میں یہ ہے کہ تشدد پسندوں کو اپنی طرف لایا جا سکے یا لوگوں کو اس بات پر راضی کیا جا سکے کہ وہ تشدد پسندوں کا ساتھ نہ دیں. یہ انڈائریکٹ ہوگا, یہ پروپیگنڈا, پبلک ڈپلومیسی یا انفارمیشن سروس کے ذریعے کیا جا سکتا ہے تاکہ لوگ جان سکیں کہ حکومت کی پالیسیاں کیا ہیں اور کیوں یہ ان کے لیے فائدہ مند ہے کہ وہ حکومت کی مدد کریں نہ کہ تشدد پسندوں کی. عام آبادی کو حکومت کے ساتھ ملانے کے لیے ان سے مذاکرات کرنا ضروری ہیں, کیونکہ تاریخ بتاتی ہے کہ کسی بھی مسلح تحریک کا مقابلہ اس علاقے کے لوگوں کی حمایت کے بغیر نہیں کیا جا سکتا. اس لیے فوجی اور معاشی اقدامات کے ساتھ اس علاقے کے لوگوں کے دل جیتنا بھی ضروری ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ یقیناً مقدم ہوگا کہ اعتبار اور یقین لایا جا سکے. یہ انتہائی ضروری ہے کہ مقامی آبادی کو مرکزی حکومت کی کوششیں مستند, درست اور اپنے مفاد میں نظر آئیں, اور بہت سے اقدامات جو تشدد پسندی کا مقابلہ کرنے کے لیے ابتدا میں کیے جانے چاہئیں, ان میں ایک تو یہ ہے کہ مرکزی حکومت کی مضبوطی اور کنٹرول کو دوبارہ وہاں قائم کیا جائے اور لوگوں اور حکومت کے درمیان اس اعتبار کو دوبارہ قائم کیا جائے کہ حکومت کا کام ان کی خدمت کرنا ہے. دہشت گردی کی جنگ یا جو کاؤنٹر گوریلا وارفیئر ہے, اس میں جو گوریلا آرگنائزیشنز ہیں یا ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں اور جو اسٹیٹ اور گورنمنٹ پارٹیز ہیں جو ان کے خلاف جد و جہد کر رہی ہوتی ہیں, دونوں بیسیکلی ایک ہی پاپولیشن اور ایک ہی آڈینس کے لیے کمپیٹ کر رہی ہوتی ہیں, اور یہ ریس اگینسٹ ٹائم ہے. اس میں کون جیتتا ہے یہی بتاتا ہے کہ دہشت گردی زیادہ ہوگی یا دہشت گردی کے خلاف جو مہم ہے اس میں کامیابی ہوگی. تو دل و دماغ کو جیتنا یہ میرے خیال میں اصل پوائنٹ ہے کسی بھی کاؤنٹر ریولوشنری یا کاؤنٹر ٹیررسٹ کمپین کے اندر. اعتماد, پبلک کی جو اعتماد ہے وہ بنے گا ایک سول ایڈمنسٹریشن کے ساتھ.